Salam, मेरे अजीज listeners. Welcome back to your own channel, Self Belief, which is specially made for novel lovers. So finally, the wait is over. अनकबूत नॉवल का फाइनल एपिसोड अपलोड हो चुका है, which is way too lengthy. So obviously इसके पार्ट्स बनेंगे, लेकिन अब रोज़ आपको डबल और सिंगल एपिसोड्स जो मिलेंगे ना, उसके बाद हमें इसका और कोई इंतज़ार नहीं करना, क्योंकि ये नॉवल मुकम्मल होने लगा है। आज इसका फाइनल पार्ट आ गया है। 500 से ऊपर इसके पेजेस हैं, स्क्रीन पे आपको नज़र आ ही रहा होगा। और आप लोगों को इंतज़ार ना करना पड़े, इस वजह से मैं इस टाइम कॉलेज में बैठ के एक क्लास रूम में रिकॉर्डिंग्स कर रही हूँ, ताकि इंतज़ार ना करना पड़े, क्योंकि 1 बजे ऑफ था। फिर मैं घर जाके रिकॉर्डिंग करती तो फिर आपको बहुत इंतज़ार करना पड़ता। सो ऑब्वियसली मैं क्लास रूम में, क्योंकि सैटरडे को स्टूडेंट्स को ऑफ होता है लेकिन हमें जाना होता है, तो मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। तो थोड़ा बहुत आवाज़ की क्वालिटी में आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि घर पे बड़ी साइलेंस में रिकॉर्डिंग करती हूँ और यहाँ पर जितना कर सकती थी वो कर लिया है। सो लेट्स स्टार्ट इट्स लास्ट मेगा एपिसोड। आखिरी बाब से कबल। हर जाल का अंजाम एक लर्जिश में छुपा होता है। जब धागे टूटने लगते हैं तो सबसे पहले वही उलझते हैं जो खुद को सबसे मजबूत समझते हैं। मीनार का जाल अपनी आखिरी हद तक बुन चुका है। फजर ने जिस खेल को हकीकत समझा वो दरअसल एक ख्वाब की तजसीम थी, मीनार के ख्वाब की। और फलक आलमगीर जो लफ्ज़ों से तकदीरें लिखती रही, अब जानने वाली है कि बाज़ कहानियाँ ख़त्म नहीं होती, बल्कि अपने खालिक को भी अपने अंदर समेट लेती हैं। अब रोशनी के इस आखिरी मंजर में सब कुछ खुलने वाला है। विलियम के दिल में जो अज़्म उतर आया था, फजर की आंखों में जो खौफ उतर आया था, और रईस के दिल में जो सच दफन था, वो सब एक लम्हे में बेनिकाब होने वाले हैं। ये वो लम्हा है जहाँ हर किरदार अपनी असल सूरत में आएगा, बगैर निकाब, बगैर दिखावे, बस अपने गुनाहों, कमज़ोरियों और मुकद्दर के साथ। अनकबूत का जाल मुकम्मल हो चुका है। अब सिर्फ एक धागा बाकी है, और जैसे ही वो टूटेगा, खामोशी सब कुछ निगल लेगी। ये तारीकी होगी, एक ऐसी तारीकी जो पुराने ज़ख्मों के साथ साथ नए अहद को भी हमेशा के लिए दफन कर देगी, और कोई नहीं जानता कि उसके बाद उजाला कभी लौट पाएगा या नहीं। ब्रैकेट, ये तो एक राज है। याद रहे, अनकबूत की इस दुनिया में हर कदम ध्यान से रखिए। ये जाल महज रेशम के तार नहीं, ये किरदारों की गुमशुदा तकदीरें हैं। आपको नहीं मालूम कि ये कहानी आपको महज इख्तिताम तक ले जाएगी, या खुद आपको भी अपने अंदर खींच कर हमेशा के लिए कहीं और ले जाएगी। आखिरी बाब। अनकबूत असकलम नूर राजपूत। कहानी गर और कहानी। हर आगाज़ अपने मुकद्दर में एक अंजाम लेकर उतरता है, मगर अंजाम का मतलब हमेशा फ़ना नहीं होता। कभी ये एक ऐसी दहलीज़ होता है जिसके पार कदम रखने के बाद मंज़र तो बदल जाता है, लेकिन पीछे बंद होने वाले दरवाजे की दस्तक रूह में हमेशा के लिए महफूज हो जाती है। कहानी को जन्म देने वाले हाथ और कहानी के अंदर सांस लेती रूह के दरमियान एक मुकद्दस अहद भी है, और एक अज़ली जंग भी। कभी कहानी गर की उंगलियों में तकदीर के वो धागे होते हैं जिनसे वो अपनी मर्जी के रंगों का जहां बुनता है, और कभी कहानी खुद एक ऐसा सरकश दरिया बन जाती है जो अपने बनाए हुए किनारों को तोड़कर अपना रास्ता खुद तराशती है। ये आखिरी बाब वो मकाम है जहाँ रोशनी और तारीकी एक दूसरे में ऐसे घुल मिल गए हैं कि पहचान मुमकिन नहीं। अब फैसला ना कलम की स्याही करेगी, ना किरदार की सिसकी, और ना ही कहानीगर की ख्वाहिश। फैसला वो ठहरा हुआ लम्हा करेगा जो हर दिल में एक ही सवाल की गूंज छोड़ जाएगा। क्या कहानीगर अपनी तख्लीक पर कादिर हो सकता है, या कहानी ही वो अब भी सच है जो अपने खालिक के मिट जाने के बाद भी ज़माने की आंखों में जिंदा रहती है। ये औराक किसी नतीजे का ऐलान नहीं, बल्कि उस बोलती खामोशी का नाम है जो हर कारी के सीने में उतर कर उसकी अपनी अमानत बन जाएगी। ये वो नुक्ता है जहाँ वक्त की नब्ज़ें थम जाती हैं, जहाँ कायनात सांस रोक कर देखती है कि कैसे सब कुछ ख़त्म होकर भी सब कुछ किसी नई शक्ल में बाकी रह जाता है। यहाँ इख्तिताम भी है और लाफानी आगाज़ भी है, यहाँ राख भी है और चिंगारी भी। 31 दिसंबर, साल की आखिरी रात।
सुलाखों से लटके फानूस और नियॉन लाइट्स लाखों जुगनुओं की तरह टिमटिमा रहे थे। चारों जानिब लगे बरकी कमकमे और हर तरफ बेशुमार चेहरों का हजूम। ऐसा हजूम जो शायद ही कभी किसी ने एक जगह देखा हो। शोर इतना कि सांसें भी दब कर चल रही थीं। ये जश्न नहीं था, ये एक जंग की तमहीद थी। मगर उस हजूम से दूर कुछ फासले पर ऊपर एक बालाई मंजिल की संगे मरमरी बैल्कनी पर वो खड़ा था, विलियम जोसेफ उर्फ वली औरंगजेब। सफ़ेद शर्ट में मलबूस कत्थई आंखों वाला वो शख्स जो बरसों से खामोश प्यादा समझा गया। लोग उसे भूलते रहे, कमतर जानते रहे, मगर आज की रात वो खुद अपनी कहानी का पहला जुमला लिखने वाला था। उसने नीचे झांका। हजूम के शोर में उसे एक अजीब सा सकूत सुनाई दिया। ये मेरा जन्मदिन है। ये दिन मौत लाएगा या जिंदगी? क्योंकि ये सिर्फ जश्न नहीं है, ये शतरंज का मैदान है। आज हार और जीत का फैसला होगा। सब समझते हैं कि बादशाह ही अंजाम का फैसला करता है, मगर आज का दिन प्यादे के लिए अहम है। मैं वो प्यादा हूँ जो मामूली सा मोहरा, मगर आज उस कहानी की डोर का एक सिरा मेरे हाथ में है। नीचे हजारों चेहरे थे। रोशनियों के तूफान में हर कोई अपनी कामयाबी, अपनी ताकत और अपनी जीत का तस्वुर लिए खड़ा था। डार्क स्टार्स का ये लॉन्च सिर्फ एक ब्रांड की तकरीब न थी, ये वो जगह थी जहाँ दौलत, शोहरत, मोहब्बत, इंतकाम और गुरूर सब एक दूसरे के सामने चाल चलने को तैयार थे। यहाँ सबको लगता है कि वो जीतेंगे, मगर कोई नहीं जानता हार और जीत का असल फैसला किसके पास है। यहाँ हर चाल एक अंजाम लाएगी, कुछ के लिए कामयाबी, कुछ के लिए बर्बादी, और मेरे लिए शायद हकीकत। नीचे कह कहे थे, मकाफात थे, चमकदार लिबास और झिलमिलाते ख्वाब थे। क्या मैं अपनी कहानी पर कादिर हूँ, या ये सब धागे किसी और के हाथ में हैं? अगर सब मुकद्दर है तो फिर मेरी ये आवाज़, मेरे ये हाथ किस लिए हैं? आज ना सिर्फ डार्क स्टार्स की लॉन्च थी, बल्कि बहुत से निकाब उतरने वाले हैं। आज हारने वाले भी जीत जाएंगे और जीतने वाले भी हार जाएंगे, क्योंकि हर कहानी का असल अंजाम वो नहीं होता जो दिखाई देता है। असल अंजाम वो है जो दिलों की राख में छुपी चिंगारी से जन्म लेता है। हॉल की गूंज आहिस्ता आहिस्ता मध्यम हुई। रोशनियों की चमक जैसे धुंध में डूब गई। वक्त की रेत पलटने लगी। इस अंजाम तक पहुंचने के लिए सब कुछ 15 दिन पहले शुरू हुआ था। जब पिछला बाब खत्म हुआ, तब वक्त ने मेरे सामने 15 दिन का काउंटडाउन लिख दिया था। 15 दिन जिन्होंने मुझे उस लम्हे तक पहुंचाया। रोशनी मध्यम हो गई और यूं लगा जैसे एक पर्दा सिरका हो। गुजरे दिनों की तस्वीरें उभरने लगीं। राज, धोखे, खून, मोहब्बत, इंतकाम, सब कुछ जो 15 दिनों में हुआ सामने आने लगा। कहानी पलट कर वहीं जा पहुंची जहां इख्तिताम की पहली लकीर खींची थी। असल खेल शुरू हो चुका था। 15 दिन पहले लाहौर की सुबह का सूरज जब उफक पर नमूदार हुआ, तो अपने साथ उम्मीद की किरण नहीं, बल्कि एक अजियतनाक सच्चाई की तपिश लाया था। कमरे में नीम अंधेरा था, जिसमें सिर्फ टेलीविज़न स्क्रीन की बेरहम रोशनी जल बुझ रही थी। ये रोशनी फर्श पर बिखरे सामान पर, दीवारों पर लरसती और फजर के साकित चेहरे पर लम्हा ब लम्हा बदलते साए बनाती। ड्राइंग रूम से मुंसलिक ड्रेसिंग रूम बिखरा हुआ था। खुले हुए बक्से, अलमारियों से बाहर लटकते हुए कीमती जोड़े, फर्श पर बिखरे डिज़ाइन के खाके और डिब्बों में कैद जेवरात की कलेक्शन, जिनकी चमक आज बुझी हुई लग रही थी। और इस तबाही के ऐन दरमियान फजर फर्श पे बैठी थी। एक शिकस्त खुर्दा मलका अपनी बिखरी हुई सल्तनत के बाक़ियात में। टीवी स्क्रीन पर एक एंकर की आवाज़ गूंजती सुनाई देती थी। मीनार फैशंस की मरकज़ी इमारत आग की लपेट में। करोड़ों का नुकसान। ज़राए के मुताबिक फायर अलार्म सिस्टम गैर फ़ाल था। तहकीकात जारी हैं। हर लफ्ज़ एक हथौड़े की तरह उसके दिल पे पड़ रहा था। वो एक एक चीज़ को अपने हाथों से छू रही थी। एक हीरे का हार उसकी हथेली पे पड़ा था। उसे वो फैशन शो याद आया जहाँ इस हार की चमक ने हज़ारों आंखों को खैरा कर दिया था।
اس کی سلطنت، اس کی پہچان، اس کی زندگی بھر کی محنت سب جل کر راکھ ہو چکا تھا۔ اس کے ہونٹ ہلے، ایک سرگوشی ابھری جو صرف اسے خود سنائی دی، نہیں، میں جھکوں گی نہیں، میں ہار نہیں مانوں گی، یہ سب راکھ دوبارہ سونا بنے گی۔ اس نے ہیرے کا ہار میز پہ رکھا، آنکھوں میں آنسوؤں کا سمندر تھا، مگر پلکوں کی دیوار انہیں باہر آنے سے روکے ہوئے تھی۔ ہونٹوں پر ایک ضد بھرا عزم تھا۔ ٹی وی پر آواز پھر ابھری، ذرائع کے مطابق فجر معراج کی کمپنی کو اس آگ سے کروڑوں کا نقصان ہوا ہے، کئی بڑے نیشنل اور انٹرنیشنل پروجیکٹس منسوخ ہو گئے ہیں۔ اس نے ایک لمحے کے لیے آنکھیں سختی سے بند کیں، جیسے اس آواز کو اپنے اندر جانے سے روکنا چاہتی ہو۔ یہ سب ختم نہیں ہوا، وہ خود سے بولی۔ یہ میرا امتحان ہے اور میں ہار نہیں مانوں گی۔ تبھی دروازہ آہستگی سے کھلا، ولی اندر داخل ہوا۔ اندر کی حالت دیکھتے ہوئے ایک لمحے کے لیے وہ دہلیز پر ہی ساکت ہو گیا۔ اس کے سامنے کا منظر دل دہلا دینے والا تھا، بکھری ہوئی چیزیں اور ان کے درمیان فجر جو ایک مشین کی طرح سامان نکال رہی تھی۔ فجر؟ اس کی آواز گہری اور نرم تھی، جیسے وہ شیشے سے بنے کسی وجود کو پکار رہا ہو۔ فجر نے سر نہیں اٹھایا، اس کی نظریں ایک اور بکسے پر جمی تھیں۔ یہ سب کیا کر رہی ہو؟ وہ تیزی سے اس کی جانب بڑھا۔ یہ سب مجھے بیچنا ہوگا۔ اس کی آواز میں کوئی جذبات نہیں تھے، سپاٹ اور بے رحم۔ ہر چیز، ہر زیور، ہر جوڑا۔ مجھے رقم چاہیے، میں اپنی کمپنی دوبارہ کھڑی کروں گی، کوئی مجھے گرا نہیں سکتا۔ تمہیں یہ سب کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ آخر کار اس نے سر اٹھایا، آنکھیں رات بھر جاگنے اور رونے سے لال انگارہ ہو رہی تھیں۔ میں جھکوں گی نہیں۔ انہوں نے سمجھا میں ختم ہو جاؤں گی؟ نہیں، میں پھر سے اٹھوں گی، میں راکھ سے سلطنت بناؤں گی۔ وہ اپنے حواسوں میں نہیں لگ رہی تھی۔ ولی مزید اس کے قریب آیا اور اس کے ہاتھ سے پہلے بکسے کے ڈھکن پر ہاتھ رکھ کر اسے بند کر دیا۔ بس کرو، یہ سب تمہیں بیچنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سنتے ہی فجر کی تیوری چڑھی۔ کیوں نہیں؟ یہ سب میری محنت ہے، میری پہچان ہے، میں اپنا سب کچھ داؤ پہ لگا دوں گی، لیکن ہاروں گی نہیں۔ تمہیں کچھ بیچنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ میری ذمہ داری ہے، تمہاری نہیں۔ اس نے فجر کا ہاتھ تھاما، مگر فجر نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑا لیا۔ اس کی آنکھوں میں تکلیف اور غصہ ایک ساتھ ابھرا۔ یہ میرا خواب تھا ولی، میری سلطنت، میری زندگی بھر کی کمائی، تم سمجھ نہیں سکتے، یہ میرا وجود ہے۔ اگر یہ ختم ہوا تو میں بھی ختم ہو جاؤں گی۔ تم کبھی ختم نہیں ہو سکتی، تم زندہ ہو، اور جب تک تم زندہ ہو تمہارا خواب بھی زندہ رہے گا۔ وہ ایک قدم اور قریب آیا۔ سنبھالو خود کو، یہ سلطنت پیسے سے دوبارہ بن سکتی ہے، مگر اگر تم ٹوٹ گئیں تو سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ فجر کی آواز لرز گئی، آنسو جو اب تک رکے ہوئے تھے اب بہنے کو تیار تھے۔ میں جھکوں گی نہیں، میں ہار نہیں مانوں گی۔ وہ غائب دماغی سے ایک ہی جملہ دہرا رہی تھی۔ وہ چند لمحے اس کی بگڑی حالت دیکھتا رہا، پھر اس نے اپنے دونوں ہاتھ فجر کے کندھوں پہ رکھتے اسے جھٹکا اور اسے اپنی آنکھوں میں دیکھنے پر مجبور کیا۔ تمہیں جھکنے کی ضرورت ہے بھی نہیں، میں ہوں نا، میں سب دیکھ لوں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ تمہیں اپنی کوئی چیز بیچنے کی ضرورت نہیں، یہ بوجھ میرا ہے، تمہارا نہیں، سمجھ رہی ہو نا؟ فجر کی آنکھوں میں بے یقینی تیرتی رہی۔ ہم یہ کر سکتے ہیں، سمجھ رہی ہو نا؟ ایک لمحے کے لیے وقت تھم گیا۔ فجر کے کپ کپاتے ہاتھ جو کچھ دیر پہلے سب کچھ بیچنے پر تلے تھے اب بے جان ہو کر نیچے گر گئے۔ ولی کے الفاظ نے جیسے اس کے چاروں طرف ایک حفاظتی حصار بنا دیا تھا۔ وہ بس اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہی، جہاں اس کے لیے سکون تھا، اعتماد تھا اور ایک نہ ٹوٹنے والا سہارا تھا۔ ولی، اس کی آواز ٹوٹ گئی، میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ یہ سب یوں ختم ہو جائے گا، میرا دل ٹوٹ گیا ہے۔ ولی نے نرمی سے ہاتھ بڑھا کر اس کے آنسو اپنی انگلیوں سے صاف کیے۔ دل ٹوٹتے ہیں تاکہ انسان پہلے سے زیادہ مضبوط بن سکے۔ یہ تمہارا انجام نہیں ہے فجر، یہ تمہاری نئی شروعات ہے۔ وہ خاموشی سے اسے دیکھتی رہی، آنسو اب بھی بہنے کو تیار تھے، مگر اب ان میں بے بسی نہیں تھی۔ میں زندہ رہوں گی، میں دوبارہ جیتوں گی، میں سب دوبارہ بناؤں گی، وہ کسی رٹے رٹائے طوطے کی طرح بولی۔ ولی کے لبوں پہ ایک ہلکی سی مسکراہٹ ابھری۔ ہاں، کیونکہ تم صرف ایک کاسٹیوم ڈیزائنر نہیں ہو، تم ایک سروائیور، اور سروائیورز کبھی ہارتے نہیں۔ یہ سنتے ہی فجر کے ہاتھ آہستہ آہستہ بکسوں سے ہٹ گئے۔ کچھ لمحے وہ وہیں ساکت کھڑی اسے دیکھتی رہی، پھر اس نے پہلا قدم اٹھایا اور اپنا سر ولی کے کندھے پہ رکھ دیا۔
ایک لمحے کی خاموشی، اس خاموشی میں شکر گزاری تھی، سکون تھا اور ایک نئی امید تھی۔ ولی نے اپنا ہاتھ اس کے بالوں پہ رکھا اور سرگوشی کی۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، میں وعدہ کرتا ہوں۔ کمرے میں اب بھی نیوز چینل کی آواز گونج رہی تھی، تباہی کی داستان سنا رہی تھی، مگر فجر کے دل میں پہلی بار ایک ٹھہراؤ اتر آیا تھا۔ جنگ ابھی شروع ہوئی تھی، لیکن وہ اس جنگ میں اکیلی نہیں تھی۔ رات کے آخری پہر رئیس ہیڈ آفس روشنیوں سے جگمگا رہا تھا۔ شیشے کی دیواروں والے طویل راہداریوں میں سناٹا تھا، مگر اس کے قدموں کی دھمک اس سکوت کو توڑ رہی تھی۔ وہ رئیس آہستہ آہستہ چل رہا تھا۔ اس کی نگاہیں دیواروں پر لگی تصویروں پر گئیں، کامیاب منصوبوں کے فریم، اس کے باپ کی تصویر، دادا کی تصویر، وہ سب اس کے ہوتے ہوئے بھی اس کے نہیں تھے۔ 15 دن، صرف 15 دن۔ اس نے ایک لمحے کو رک کر شیشے کے باہر شہر کی روشنیاں دیکھیں۔ وہ نہیں جانتا ان 15 دنوں کے بعد کیا ہوگا، انجام کس کا ہوگا اور کس کے لیے تاریکی بچے گی۔ وہ پھر چلنے لگا، راہداری کی گونج اس کے الفاظ کے ساتھ بڑھتی گئی۔ لیکن ایک بات ضرور جانتا ہوں، باقی سب کو محفوظ رکھنا ہے۔ یہ سلطنت، یہ لوگ، یہ سب میرے حصے کا قرض ہیں، اور بادشاہ اگر اپنی سلطنت کے لوگوں کو نہ بچا سکے تو پھر وہ بادشاہ ہی کیسا؟ وہ ہاتھ گلاس وال پہ پھیرتے ہوئے ہلکا سا مسکرایا۔ بادشاہ سے جو بن پڑے گا وہ کرے گا، بادشاہ کا عہد۔ وہ ایک بڑے ہال کے دروازے پر آ کے رکا۔ ہال میں کانفرنس ٹیبل، پروجیکٹ کی رپورٹس اور آنے والے لانچ کے ماڈلز بکھرے پڑے تھے۔ اس نے اندر قدم رکھا اور میز پہ جھکی فائل کو بند کر دیا۔ یہ میری کہانی ہے۔ آواز بھاری اور پرعزم تھی۔ میں اپنی داستان کا مصنف ہوں۔ اس نے گھڑی پر نظر ڈالی۔ سوئیوں کی ٹک ٹک جیسے وقت کے زخم یاد دلا رہی تھی۔ 15 دن اور پھر فیصلہ ہوگا کہ تاریخ مجھے کیسے یاد رکھے گی، بادشاہ کی طرح یا شکستہ انسان کی طرح۔ وہ ایک بار پھر راہداری میں لوٹ آیا۔ روشنی اس کے پیچھے دھندلا گئی، مگر اس کے قدموں کی دھمک اب بھی سناٹے میں گونج رہی تھی، جیسے کسی آنے والے طوفان کی خبر ہو۔ رات کی خنکی، سرد رات کی خنکی کمرے کے اندر تک سرایت کر رہی تھی۔ ایڈمبرگ کی برف تھم چکی تھی۔ اندر فائر پیلس کی مدھم آنچ جل رہی تھی، لیکن کمرے کی فضا میں ایک بے نام سی ویرانی رچی محسوس ہوتی تھی۔ جینی نیم دراز صوفے پہ لیٹی تھی۔ سنہری بال بکھرے ہوئے تھے، ایک ہاتھ سر کے نیچے دبائے اور دوسرے ہاتھ میں ایک قلم تھا جو اس نے بے دہانی میں کاپی پر گما رکھا تھا۔ سامنے میز پر ایک موٹی فائل رکھی تھی، نئی فلم کا معاہدہ۔ اس کی مینیجر اور دوست اینا سامنے کرسی پہ بیٹھی تھی، ماتھے پر شکنیں اور آنکھوں میں الجھن۔ جینی، یہ سٹار لائٹ نہیں ہے، یہ ایک مختلف پروجیکٹ ہے، تمہیں یہ فلم سائن کرنی چاہیے۔ اینا کی آواز التجا سے بھری ہوئی محسوس ہوئی۔ دل نہیں چاہتا اینا، کسی چیز میں دل نہیں لگتا۔ اس نے آہستہ سے سر ہلایا۔ یہ کریئر ہے جینی، تم سمجھتی کیوں نہیں؟ کتنے لوگ ترستے ہیں ایسی آفرز کے لیے، اور تم ایک کے بعد ایک ٹھکرا رہی ہو۔ سٹار لائٹ کو بھی منع کر دیا، جارج اب کسی اور ہیروئن کو کاسٹ کر چکا ہے۔ آخر تم چاہتی کیا ہو؟ جینی ایک ٹوٹی ہوئی مسکراہٹ کے ساتھ اس کی طرف دیکھا۔ میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ کوئی ایک شخص میرے سوال کا جواب دے دے۔ اینا نے الجھ کے پوچھا، کون؟ کیسا سوال؟ مجھ سے محبت کرتا ہے، پھر کہتا کیوں نہیں؟ آخر کیوں؟ وہ مجھ سے نظریں چرا لیتا ہے، بات کرنے سے بھاگتا ہے۔ کیا میری محبت اتنی بوجھل ہے؟ وہ آہستہ آہستہ بولتی گئی، جیسے اپنے ہی دل کا بوجھ اتار رہی ہو۔ جب میں اس کے سامنے کھڑی ہوتی ہوں تو اس کی دنیا رک جاتی ہے، مگر وہ مجھ سے نظریں چرا لیتا ہے۔ کیوں ہے نا؟ وہ کیوں ایسا کرتا ہے؟ کمرے میں لمحہ بھر کو خاموشی چھا گئی۔ ذرا سی کھلی کھڑکی سے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا اور پردے ہلنے لگے۔ اینا نے سر جھٹکا، جیسے اس موضوع پر مزید بات کرنے کو تیار نہ ہو۔ زندگی کسی ایک شخص پہ ختم نہیں ہو جاتی جینی، تمہارا مستقبل تمہارے سامنے ہے۔ لوگ تمہیں اس وقت کی سب سے بڑی اداکارہ کہتے ہیں، اور تم ایک شخص کے رویے پر اپنی دنیا جلا رہی ہو۔ پہلے ولیم اور اب یہ جارج۔ آخر یہ جوزف پیلس کا بھوت کب اترے گا تمہارے سر سے؟ جینی نے ضبط سے اپنی آنکھیں میچ لیں، پلکوں پر نمی لرزنے لگی۔ تمہیں سمجھ نہیں آئے گی اینا، سب خالی ہے۔ یہ کردار، یہ اسکرپٹس، یہ روشنی، یہ شہرت، سب بیکار لگتا ہے۔
ऐना ने कुर्सी के हत्थे पर हाथ मारा। बेकार? ये सब वो ख्वाब हैं जो लाखों लड़कियां देखती हैं और तुम्हें वो सब मिला है। अगर तुमने ये फिल्म साइन ना की तो लोग यही कहेंगे कि जेनी रॉबर्ट पागल हो चुकी है। जेनी ने आहिस्तगी से करवट बदली और कलम मेज पर रख दिया। शायद मैं वाकई पागल हो गई हूँ। अजियत इंसान को पागल बना देती है। ऐना ने उसकी तरफ बेबसी से देखा, फिर धीरे से बोली, मैं यूं तुम्हें बर्बाद होते नहीं देख सकती। तुम्हें ये फिल्म साइन करनी होगी जेनी। जेनी ने आंखें खोली, उनमें अजीब सा सुकूत था। नहीं अन्ना, मैं ये फिल्म साइन नहीं करूंगी। ये मेरा दिल नहीं है और दिल के बगैर अदाकारी सिर्फ ढोंग है। ऐना ने फाइल बंद की और दोनों हाथों से अपना सर थाम लिया। तुम अपनी जिद में सब कुछ खो दोगी। जॉर्ज को इससे फर्क नहीं पड़ता। अगर उसे पड़ता तो वो तुम्हारी फिल्म किसी और को नहीं देता। वो दांत भींच के बोली। मैंने उसकी आंखों में देखा है। वो खोए खोए लहजे में बोली, मैं जब किसी शॉट, किसी सीन में किसी हीरो के करीब होती हूँ, मैं कैमरे के पीछे से उसकी जलती आंखें महसूस कर सकती हूँ। और वो तुमसे इतनी ही मोहब्बत करता है तो कहता क्यों नहीं? क्यों पागल बना रहा है? ऐना दबे दबे लहजे में चिल्लाई। यही बात तो मुझे बेचैन करती है। क्यों खुद को तकलीफ दे रहा है वो उलझी हुई थी। जानती थी जॉर्ज खुद को सजा दे रहा था। वो खुद को किसी के काबिल नहीं समझता था। वो उसे कहना चाहता था मगर नहीं कहता था। शायद वो कभी न कहे। मत गंवाओ खुद को। ऐना ने तासुफ से उसे देखा। सब कुछ खोने के बाद भी अगर वो एक लम्हा मुझे मिल गया तो शायद सब कुछ हार कर भी मैं जीत जाऊंगी। कमरे में खामोशी फैल गई। बाहर बर्फबारी दोबारा शुरू हो गई थी। खिड़की पे बर्फ के गाले फिर से गिरने लगे, जैसे एडमबर्ग की रात जेनी के दिल की कैफियत को दोहरा रही हो। ये दिसंबर की एक सर्द शाम थी। सड़कों पर जलती लाइट्स बर्फ के ज़र्रात में यूं झिलमिला रही थीं जैसे आसमान के सितारे ज़मीन पर उतर आए हों। हवा में बर्फ की किरचियाँ तैर रही थी और हर सांस के साथ ठंड का धुआं निकलता महसूस होता था। ग्रॉसरी स्टोर के शीशों पर नमी जमी थी। अंदर हीटर की गर्मी और बाहर की सर्दी का तजाद खिड़कियों पे धुंध बनाता जा रहा था। उसी स्टोर में निशा थी, सुर्ख बालों पर ऊनी टोपी ओढ़े, खाकी रंग के कोट में लिपटी। वो ग्रॉसरी के रैक के बीच यूं ही चलती एक एक चीज उठा के ट्रॉली में डाल रही थी। उसके साथ नैनी थी, जो व्हील चेयर पे थी। एक नर्स ने चेयर को थामा हुआ था और दो गार्ड्स दाखिली दरवाजे के पास खड़े अपनी नजरें आसपास घुमाते हर लम्हे चौकस थे। नैनी कभी कभी मुस्कुराकर निशा को देखती और कोई छोटी चीज उठा लेने का कहती। निशा हंसती और ट्रॉली में रख देती। इस हंसी में एक मासूमियत थी जो पिछले चंद महीनों के जख्मों से कुछ देर को आज़ाद लगती थी। वो अब पहले जैसी नहीं रही थी। बहुत कुछ झेल चुकी थी मगर उस लम्हे वो आम सी लड़की नजर आ रही थी जो अपनी नैनी के साथ ग्रॉसरी शॉपिंग में मसरूफ थी। कई दिनों बाद आज वो पैलेस से बाहर निकली थी और बाहर आना उनके मजाज खुशगवार कर गया था। कॉर्नर पे खड़ा ऑफिसर पॉल उसकी आवाज़ पर अचानक पलटा और उसकी नज़र सीधी निशा पे जा टिकी। वो साकित रह गया। चेरी जैसे सुर्ख बालों वाली लड़की जो कभी जिंदगी और मौत की कशमकश से गुजरी थी, आज हंसते हुए ग्रॉसरी खरीद रही थी। पॉल ने सांस रोका और चंद लम्हे यूं ही उसे देखता रहा। दिल बे इख्तियार चिल्ला उठा, ये वही है, जोसेफ पीटरसन की बेटी, जोसेफ पैलेस की शहजादी, और मैं एक आम सा इंसान। उसने कई बार खुद को समझाया था, कई बार दिल से उसके ख्याल को निकाल फेंका था, मगर निशा के तसव्वुर ने उसे किसी और तरफ सोचने ही ना दिया। दूसरी लड़कियों के साथ वक्त गुजारने की कोशिश की मगर उसका दिल कहीं और जा ही नहीं सका। और आज इस बर्फीले मौसम में उसे सामने देख के दिल की दीवारें टूटने लगीं। कई लम्हे वो उसे देखती रही, बेहिम्मत जमा की। सामान का छोटा सा पैकेट काउंटर पे रखा, पैसे अदा किए और खुद पे काबू पाते हुए उसकी तरफ बढ़ गया। हाय लेडीज, गुड इवनिंग। उसने हल्की मुस्कुराहट के साथ उन्हें मुखातिब किया। निशा ने चौंक कर उसे देखा। उसके चेहरे पर आई मुस्कुराहट सिमट गई और आंखों में हैरानी उतर आई। नैनी ने पहचानते ही खुश दिली से जवाब दिया, ओह पॉल बेटा, कैसे हो? जबकि निशा ने नजरें झुका ली और हाथ में पकड़ा डिब्बा तेजी से ट्रॉली में रखा। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? उसने धीमी आवाज में पूछा। पॉल ने हल्के से कंधे उचकाए। वो मैं ग्रॉसरी के लिए आया था। नैनी ने शफकत से पूछा, तुम्हारी मॉम कैसी हैं?
یہ سوال سنتے ہی پال کا چہرہ بجھ سا گیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک سایہ سا لہرایا۔ 2 ماہ پہلے اس کی ماں کا انتقال ہو چکا تھا۔ گلے کی گلٹی اوپر نیچے ہونے لگی۔ وہ کچھ لمحے بولا ہی نہیں۔ وہ نہیں رہی۔ اس کی آواز مدھم پڑ گئی۔ نینی نے افسوس بھری نگاہ ڈالی۔ مجھے افسوس ہے پال۔ نسا نے بھی نظریں اٹھا کے ایک پل کو اس کے چہرے کو دیکھا، پھر مدھم آواز میں کہا، مجھے بھی افسوس ہے۔ چند لمحے خاموشی چھا گئی۔ پال کی نظریں بار بار نسا کے چہرے پر اٹکنے لگیں۔ وہ مزید ضبط نہ کر سکا۔ آج یا پھر کبھی نہیں۔ میں ان سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں، اس نے آہستگی سے کہا اور نسا کی طرف اشارہ کیا۔ نینی نے سر ہلایا اور نرس کو اشارہ کرتے ہوئے وہیل چیئر آگے بڑھا دی۔ وہ انہیں بات کرنے کی اجازت دے چکی تھی۔ اب نسا اور پال آمنے سامنے تھے۔ ٹرالی ایک طرف، برف جمی کھڑکیوں کے نیچے وہ کھڑی تھی۔ اس کے گال پہلے ہی سردی سے سرخ تھے، مگر اب ایک اور لالی بھی شامل تھی۔ پال نے ہمت باندھی اور پھر دھیرے سے پوچھا، آپ سے شادی کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا؟ نسا نے چونک کر سر اٹھایا۔ آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں اور چہرے کا رنگ سفید پڑ گیا۔ کیا مطلب؟ وہ ہکلا گئی۔ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں، مجھے بتائیے ایسا کیا کرنا ہوگا کہ آپ مجھے اپنا لیں؟ اس کے سوال پر نسا نے گھبرا کر چاروں طرف دیکھا۔ گارڈز دور کھڑے تھے، مگر اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ آپ ایسے کیوں کر رہے ہیں؟ کیونکہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں نسا۔ پہلی بار جب پولیس اسٹیشن میں آپ کو دیکھا تھا، تب سے آج تک ایک دن بھی ایسا نہیں گزرا جب آپ کے خیال نے میرا پیچھا نہ کیا ہو۔ وہ اسے دیکھتا رہا جبکہ نسا نظریں جھکائے کھڑی رہی۔ پلیز مجھے بتائیں، آپ کو اپنا بنانے کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا؟ وہ اسے آس و امید سے دیکھ رہا تھا۔ یہ بات سچ ہے کہ آپ اچھے انسان ہیں، لیکن میرا ماضی، میری پہلی شادی کا زخم، میں سب بھول کے آگے بڑھنے سے ڈرتی ہوں۔ وہ گھبرائی سی بولی۔ ہاں، وہ اب خوش رہنے لگی تھی۔ وہ آگے بڑھ آئی تھی، مگر شادی، یہ لفظ اسے پھر سے ماضی میں کھینچ لے جاتا تھا۔ میں جانتا ہوں آپ کا ماضی تلخ ہے، مگر میں یہ بھی جانتا ہوں کہ آپ کے مسکرانے کا حق آپ سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ میں وہ بننا چاہتا ہوں جو آپ کی مسکراہٹ کا سبب بنے۔ نسا نے نظریں اٹھا کر پہلی بار اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ وہاں سچائی اور بے بسی کی جھلک تھی۔ میں جانتا ہوں مسٹر جوزف کبھی راضی نہیں ہوں گے۔ وہ اگر سن لیں کہ ایک عام سا کیڑے مکوڑے جیسا شخص ان کی بیٹی کے خواب دیکھ رہا ہے، تو وہ مجھے ایسی جگہ دفنا دیں گے کہ ایڈم برگ کے کتے بھی نہ ڈھونڈ پائیں۔ وہ ہلکا سا مسکرایا، مگر اس مسکراہٹ کے پیچھے گہری اذیت چھپی تھی۔ پھر بھی میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ نسا دم بخود رہ گئی۔ آپ شاید میرے ڈیڈ کو نہیں جانتا ہوں، پھر بھی تیار ہوں۔ بس آپ مجھے یہ بتا دیجئے کہ کب ان سے ملنے آ سکتا ہوں۔ وہ اس سے اجازت چاہتا تھا تاکہ مسٹر جوزف سے بات کر سکے۔ پہلے تو اس کی اجازت ہی چاہیے تھی۔ اگر وہی انکار کر دیتی تو پھر وہ کیوں جاتا؟ نسا نے لمبی سانس لی۔ یہ سب اتنا آسان نہیں ہے پال۔ آپ نہیں جانتے کہ آپ کس آگ میں قدم رکھ رہے ہیں۔ محبت کبھی آسان نہیں ہوتی، مگر اگر یہ سچ ہے تو مجھے اس کے لیے جلنا قبول ہے۔ نسا کے گال مزید سرخ ہو گئے، اس کی نظریں جھک گئیں۔ وہ کچھ بولنا چاہتی تھی مگر الفاظ اس کے حلق میں اٹک گئے۔ پلکیں لرز اٹھیں۔ پہلی بار کوئی مرد اس سے محبت کی بات کر رہا تھا۔ اس کے لیے آگ میں کودنے کو تیار تھا۔ میرے 2 بھائی بھی ہیں، اور ولیم، وہ اور جارج۔ جانتا ہوں، میں سب کو جیتنے کی کوشش کروں گا، اس نے مضبوط لہجے میں کہا تو نسا کچھ نہ بول پائی۔ پال نے ایک قدم پیچھے لیا جیسے خود پہ قابو پانے کی کوشش کر رہا ہو، پھر دھیرے سے کہا، میں زیادہ وقت نہیں لوں گا، بس یہ وعدہ لے کے جا رہا ہوں کہ جلد آپ سے ملوں گا، اور مسٹر جوزف سے بھی۔ اگر آپ کے بھائی میرا جبڑا توڑنا چاہیں تو میں تڑوا لوں گا۔ پال پلیز، وہ گھبرائی، مگر وہ مسکرایا۔ جلد ملوں گا نسا، بہت جلد، وہ کہہ کر مڑ گیا۔ برفانی ہوا کے جھونکے نے دروازہ کھولا اور وہ باہر نکل گیا۔ پیچھے رہ گئی نسا، جس کے دل کی دھڑکن اب بھی قابو میں نہیں آ رہی تھی۔ اس کے جاتے ہی نینی نے مسکرا کر نسا کی طرف دیکھا اور پھر اس کی جانب آئیں۔ وہ برا لڑکا نہیں ہے، انہوں نے دھیرے سے کہا۔ آپ کو ڈیڈ کا پتہ ہے نا؟ میں جوزف سے بات کر لوں گی۔ نینی پرسکون تھی جبکہ نسا کے چہرے پہ گھبراہٹ اتر آئی۔ نہیں نینی، پلیز ایسا مت کیجیے۔ نینی نے اس کی گھبراہٹ کو نرمی سے تھام لیا اور دھیرے دھیرے سے کہا، میں پال کو دیکھ چکی ہوں، اس کی آنکھوں میں وہ چمک ہے جو جھوٹ نہیں بولتی، اس کی نیت صاف ہے، وہ تمہیں خوش رکھے گا۔ آدمی کو پرکھنے کے لیے بڑی باتوں کی ضرورت نہیں ہوتی، ایک نظر کافی ہوتی ہے، اور میں نے اس ایک نظر میں پال کو ایک اچھا لڑکا پایا ہے۔
वो कहकर आगे बढ़ गईं तो निशा ने सिर झटकते हुए ट्रॉली को थाम लिया। पैलेस की बलाई मंजिल की बड़ी खिड़कियों के पार बर्फ के गाले धीरे धीरे जमीन पे उतर रहे थे। सफ़ेद चादर हर सिमत बिछ चुकी थी। दरख्तों की नंगी शाखें बर्फ का बोझ सह रही थीं। फिजा में ऐसी खामोशी थी जिसमें हर आवाज़ दब गई हो, मगर अंदर अंदर जॉर्ज के दिल की धड़कनें इस सर्द सकूत को चीर रही थी। वो अपने कमरे के भारी पर्दों को हटाकर खिड़की के करीब आया और बैरूनी मंजर को देखने लगा। बाहर की बर्फीली ठंडक जैसे उसकी रगों में भी उतर आई थी। 3 दिन वो मोहलत जो लीज़ा ने दी थी ख़त्म हो चुकी थी। वक्त की रेत हाथों से फिसल चुकी थी। अभी वो गहरी सोचों में गुम था कि फ़ोन की बेल बज उठी। उसने पलकें बंद कर लीं, जानता था किसकी कॉल थी। दिल ने एक लम्हे को चाहा कि फ़ोन बजने दे, मगर ज़मीर ने इनकार कर दिया। भागने से कुछ नहीं होगा। उसने धीरे से कॉल रिसीव की। हेलो। दूसरी जानिब से लीज़ा की आवाज़ उभरी, मध्यम मगर जहर में बुझी हुई। जॉर्ज, मोहलत ख़त्म हो चुकी है, अब फैसला सुनाओ। तुम मुझे अपना रहे हो या नहीं? जॉर्ज ने गहरा सांस खींचा। उसकी आवाज़ में गुस्सा नहीं था, सिर्फ थकन थी। अगर दिल चाहता, अगर मोहब्बत होती, तो मैं ज़रूर तुम्हें अपना लेता, मगर मैं खुद से बेईमानी नहीं कर सकता। मेरा दिल बरसों से सिर्फ एक ही ख्वाब देखता आया है। उस ख्वाब में सिर्फ एक लड़की है और वो तुम नहीं हो। कुछ लम्हे सुकूत छाया रहा, फिर दूसरी जानिब हंसी की तल्ख गूंज सुनाई दी। नेक बनने की कोशिश मत करो जॉर्ज, दुनिया तुम्हारी हकीकत जान लेगी। तुम मुझे ठुकरा के खुद को बचा नहीं सकते। तुम्हारा सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। तुम्हारा नाम, तुम्हारा करियर, तुम्हारा ख़ानदान, सब खाक में मिल जाएगा। और जब ये सब छिन जाएगा तो वो मोहब्बत भी नहीं बचेगी जिसका तुम दावा कर रहे हो। जॉर्ज के लब भींच गए। उसके पास कोई दलील नहीं थी। दिल की गहराइयों में जानता था कि कसूर उसका है। एक लम्हे की कमज़ोरी, एक नज़र, एक छोटी सी भूल, और अब वो इस भूल की कीमत अपनी पूरी ज़िंदगी से चुका रहा था। लीज़ा, वो धीरे से बोला, तुम्हें शायद लगता है कि मुझे डरा के तुम जीत जाओगी, मगर जीत कभी धोखे से नहीं मिलती। मोहब्बत ज़बरदस्ती नहीं होती, और अगर मैंने गलती की भी थी तो सज़ा काटने के लिए मैं तैयार हूँ। बहुत जल्द तुम्हें समझ आ जाएगी जॉर्ज जोसेफ। लीज़ा की आवाज़ जहर में डूब गई। अब सिर्फ 3 दिन नहीं, तुम्हारी पूरी जिंदगी मेरे हाथ में है। देखते हैं तुम कितना सह सकते हो। कॉल कट गई। जॉर्ज ने फ़ोन आहिस्ता से मेज़ पर रखा। उसकी आंखों में हल्की सी नमी तैर गई, मगर उसने पलकें झपक कर उसे रोक लिया। वो जानता था तूफान आ चुका है। डूबते सूरज की सुर्खी बर्फ पर सुनहरी अक्स डालने लगी तो पैलेस की राहदारियों में चिराग जल उठे, मगर जॉर्ज का कमरा अंधेरों में डूबा हुआ था। वो अपनी कुर्सी पर खामोश बैठा था। फ़ोन की स्क्रीन अचानक जगमगाई। एक नोटिफिकेशन उभरा। वीडियो, वही वीडियो लीज़ा ने अपलोड कर दी थी। उसके साथ तहरीर थी, ये है जोसेफ पैलेस का वारिस जिसने मुझे धोखा दिया, मेरा इस्तेहसाल किया और अब शादी से इनकार कर रहा है। उसने फ़ोन हाथ में लिया। उंगलियां लरज रही थीं। वीडियो के एक एक मंजर ने उसके अंदर खंजरों की तरह घुसना शुरू कर दिया। वो लम्हा जब उसने जब्त खो दिया, जब वो हवासों में नहीं था, जब लीज़ा की आंखों में वो मुस्कुराहट थी, और जब विलियम ने उसे रोकना चाहा था मगर वो अपने हवासों में होता तो समझ पाता। कुछ ही देर में खबर जंगल की आग की तरह फैल गई। सोशल मीडिया पर हर जगह यही वीडियो, यही इल्ज़ामात। प्लेबॉय जॉर्ज जोसेफ अपने ही महल की नौकरानी को बर्बाद कर दिया। ये है मशहूर डायरेक्टर का असल चेहरा। जिस लड़के का कभी कोई अफेयर नहीं रहा, जिसकी परवरिश एक शराफत की मिसाल थी, उसे अब दरिंदा कहा जा रहा था। हर जबान जहर उगल रही थी। वो कुर्सी पे बैठा ये सब देखता रहा। लब भींचे रहे। दिल की धड़कन काबू से बाहर थी, मगर उसके लबों से कोई सफाई ना निकली, क्योंकि अंदर जानता था गलती उसकी थी, और ये सिर्फ गलती नहीं, शायद एक सज़ा थी। कमरे में खामोशी थी, मगर उसके अंदर चीखें गूंज उठीं। ये वो दर्द था जो विलियम ने झेला था जब उसने विलियम की पहचान छीनी थी, उसे वो बनने पे मजबूर किया जो वो नहीं था। आज उसे एहसास हो रहा था कि जब किसी को वो बनाया जाए जो वो है ही नहीं, तो दिल किस तरह कुचला जाता है। कोई पूछे जॉर्ज जोसेफ से, जब कोई आपकी पहचान, आपकी शनाख्त पे वार करता तो कैसा महसूस होता है? उसने सर झुका लिया। बड़े शहजादे का सर जो हमेशा बुलंद रहा था, आज पहली बार झुक गया था। पैलेस की बुलंदो बाला दीवारें जैसे खुद अफसोस कर रही थीं।
बाहर बर्फ थम चुकी थी, मगर अंदर की सर्दी हड्डियों में उतर गई। उसने आंखें बंद कर लीं। समात लिज़ा के अल्फाज से गूंज उठी, तुम बर्बाद हो जाओगे जॉर्ज, तुम्हारे पास कुछ नहीं बचेगा। और वो जानता था ये शायद आगाज था, असल सज़ा अभी बाकी थी। लाहौर में दिसंबर की सर्द शाम अपने अरूज पर थी। हवा में ऐसी काट थी कि जैसे हर सांस अंदर जाते ही हड्डियों तक छी डाले। फलक ने बालकनी के कोने में रखी नर्म सी कुर्सी पे शॉल लपेटकर अपने आप को संभाला हुआ था। उसके सामने रखा लैपटॉप ढेरों कागज और डार्क स्टार्स का बिखरा हुआ मुसविदा समेटे हुए था। मगरिब की नमाज पढ़ने के बाद वो यहाँ आई थी ताकि तन्हाई के साए में अपने ख्यालात को सफ़ों पर उंडेल सके। पीछे हॉल की शान शौकत अपनी जगह कायम थी। सफ़ेद चमकता हुआ मार्बल जिस पे रोशनी के अक्स यख बस्ता पानी की तरह बह रहे थे। गोल मेज के गिर्द रखी दो कुर्सियां जिनमें से एक पर वो बैठी थी और करीब ही स्टील का आतिशदान जिसमें जलती लकड़ियों की खुशबू हवा के हर झोंके के साथ बैल्कनी तक आ रही थी। आग के शोले वक्फे वक्फे से चटक कर गोया अपनी सरगोशियां सुनाते थे, जैसे सर्दी और ठंड की साजिशों के खिलाफ मुजाहमत कर रहे हों। उसके इर्द गिर्द एक पुरइसरार सुकून था। वो मुनहमिक सी कीबोर्ड पे उंगलियां फेरती और कभी कभी थर्मल मग से हॉट कॉफ़ी का घूंट भरकर यख बस्ता सांसों को नर्म कर लेती। शॉल के बावजूद सर्दी उसके जिस्म में सरायत कर रही थी, मगर वो इस लम्हे दुनिया की सबसे मजबूत हस्ती महसूस हो रही थी। सर्दी, धुंध और तन्हाई किसी को खातिर में ना लाते हुए बस अपने तख्लीकी जुनून में गुम। उसी लम्हे उसके पीछे कुछ फासले पर एक साया रुका। वो रईस था जो महज गुजर रहा था, मगर नज़र जैसे ही फलक पे जा ठहरी उसकी भवें नागवारी से सिकुड़ गईं। लम्हा भर को ठहर कर उसने इस मंजर को देखा। एक लड़की सर्द हवा में बैठी थी, स्क्रीन और कागजों में झुकी हुई और अपनी दुनिया में मस्त। उसके अंदर एक तासुफ, एक अजब झुंझुलाहट जागी। अजीब पागल लड़की थी, कभी बारिश में बैठ के रोती थी तो कभी ठंड में बैठ कर लिखती थी, जैसे अपने दुखों को सबसे छुपा के धुंध के सुपुर्द कर देती हो। वो आहिस्तगी से करीब आया। लगता है तुम्हें बीमार होने का ज़्यादा शौक है। फलक की टाइप करती उंगलियां साकित हो गईं। चंद लम्हे वो खामोश बैठी रही। रईस की मौजूदगी, उसकी भारी आवाज़ और उस मखसूस खुशबू का एहसास एकदम से उसे अपनी गिरफ्त में ले आया। बीमार होकर दूसरों के गले पड़ने का। उसने मजीद इजाफा किया जबकि फलक ने गहरा सांस अंदर खींचा, शॉल को और सख्त लपेट लिया जैसे अपनी कमजोरी को छुपाना चाहती हो। फिर आहिस्ता से पलट कर देखा, उसकी आंखों में अजीब ठहराव था। कम से कम दिखावा तो नहीं करती। रईस ने अपनी भवें और भी सुकेड़ ली। वो आगे बढ़ा और उसके करीब से गुजरकर बैल्कनी में आ खड़ा हुआ। कुर्सी पर बैठने की बजाय जानबूझ के दरवाजे में रुका रहा, गोया अपनी मौजूदगी को एक दबाव बना के रखना चाहता हो। बाहर से धुंध बादलों के टुकड़ों की तरह अंदर से रख रही थी और रईस की बुलंद कामत शख्सियत उन धुंधले अक्सों में और भी पुरहैबत दिखाई देने लगी। ये जिद्दीपन कब खत्म होगा तुम्हारा? अपने आप को ज़ाया करके क्या मिलता है तुम्हें? फलक ने सर झुका के कागज समेटे, स्क्रीन पे लिखे अल्फाज महफूज किए और फिर उसकी जानिब देख के गोया हुई। शायद वही मिलता है जो आपको दूसरों का दिल तोड़ के मिलता है। रईस के चेहरे पर एक लम्हे को गहरी लकीर उभरी, जैसे किसी ने पुराने जख्म पे नमक छिड़क दिया हो। दिल बहलाने से दिल तोड़ देना बेहतर है। फलक के होंठों पर एक तल्ख मुस्कुराहट उभरी। आप रईस हैं, आप गुरूर कर सकते हैं, आपको हक है कि लड़कियों का दिल तोड़ें। लड़कियों में शायद वही आती थी। आपके लिए तो ये खेल है, जैसे कोई मोहरा उठा के फेंक दिया जाए। लेकिन कभी सोचा कि ये मोहरे भी इंसान होते हैं? वो खामोश खड़ा बाहर देखता रहा। फलक के लफ्ज कांटों की तरह उसके अंदर पेवस्त होते जा रहे थे। आप गुरूर कर सकते हैं क्योंकि आप रईस औरंगजेब हैं, लेकिन कौन जाने शायद इसी गुरूर के पीछे वो कहानी छुपी हो जो आपने कभी किसी को नहीं सुनाई। ये जुमला रईस को बेसाख्ता पीछे धकेल गया। उसकी नज़रें धुंध में खो गईं। लम्हा भर को ऐसा लगा जैसे वो हाल से कटकर माजी में जा गिरा हो। उसकी सांस भारी होने लगी। अजीब बात है ना, वो कहानी कभी किसी ने नहीं सुनी। आपने अपनी तरफ उठने वाले सारे ही आते झटक दिए। क्यों क्यों झटकते हैं आप इन हाथों को? क्या वो इतने हकीर हैं? अब रईस के चेहरे पे वो साया नमूदार हुआ जिसे वो बरसों से छुपाता आया था।
आंखों में ऐसा खला था जो आम इंसान का नहीं हो सकता। फलक ने पहली बार उसकी खामोशी में वो लर्जिश महसूस की जो उसके गुरूर से बिल्कुल बरअक्स थी। बालकनी के दरो दीवार खामोशी से रईस की सांसें सुन रहे थे। वो लम्हा था जब सर्द हवा भी थम गई थी, जैसे वक्त ने खुद को रोक लिया हो। क्योंकि मैं एक सेक्सुअल असॉल्ट सर्वाइवर हूँ, जिनसी हमले से बच जाने वाला। फलक ने पलकें झपकी। उसका जुमला दिल तक गया। रईस के चेहरे पर वो खामोशी और वो गुप्त अंधेरा फैल गया जो किसी आम किस्से का हिस्सा नहीं हो सकता। मैंने उसे मारा था, मीनार को। फलक के हाथ कागजों पे जमी उंगलियां ढीले पड़ गए। उस रात के बाद मैं कभी सो ना पाया, कभी नहीं। जब भी आंखें बंद की वही मंजर, उसके वो अल्फाज और उसकी वो आंखें जो मरते मरते भी मुझे देखती रही। वो एक कदम पीछे हट गया, जैसे उस याद की शिद्दत उसे बालकनी के फर्श पे खड़ा रहने ना दे रही हो। वो कई महीने अपने हवासों में नहीं रहा था। वो हर रात डर के उठ जाता और फिर जाफर मर गया। उसकी लाश एक फ्लैट से मिली और वो मजीद टूट गया। गर्देजी खानदान ने आखिरी वार किया। औरंगजेब टेक्सटाइल जला दी, हर ईंट हर धागा जला दिया। अहमद औरंगजेब साहब की कमर बेतरह टूट गई। ये वो दिन था जब उसने मर जाना चाहा। उसने चाहा सब खत्म हो जाए ताकि वो इस अजियत से बाहर निकल सके, लेकिन उसे मरने भी ना दिया गया। फलक ने शॉल के अंदर सिमट कर सांस रोकी। वो जानती थी कि रईस के लफ्ज़ों का बोझ आम नहीं था, वो उन्हें कभी नहीं उठा पाएगी। उसे अगवा कर लिया गया। अगवा करने वाला कौन था? फुरकान गर्देसी, जो वापस लौट आया था, जिसे एहसास हो चुका था कि वो मीनार के बिना नहीं जी सकता। मीनार मर चुकी थी और इस खबर ने उसे पागल कर दिया। सड़कों पर आवारा बना रईस एक रात उसके हाथ लग गया। तुमने मीनार को मारा, तुमने मेरी मोहब्बत को मारा, तुम्हें लगता है ये सब करके खड़े रह पाओगे? फुरकान गर्देसी पागल हो चुका था। फलक का दिल धड़कने लगा। यूं लगा जैसे रईस के गुरूर का खौल हर लफ्ज के साथ चटक रहा हो। रईस ने हाथ मुट्ठियों में भींच लिए। उस रात रईस का जिस्म महज एक सजागाह बन गया। अजियत दी गई, लेकिन असल मकसद कुछ और था। फुरकान गर्देसी उसे तोड़ना चाहता था, हमेशा के लिए। वो चाहता था कि रईस दोबारा कभी सर ना उठा सके। मैं भागा था फलक। उस रात अगर ना भागता तो कब का मर चुका होता। लेकिन सच ये है कि उस रात वो आम सा लड़का रईस औरंगजेब मर गया था। फलक का हलक खुश्क हो गया। उसने लब खोलने चाहे मगर अल्फाज न निकले। रईस ने सर झुका लिया। जो बचा वो एक जिंदा लाश थी, एक जिनसी ज्यादती से बच जाने वाला लड़का। उसकी आवाज़ कपकपाई। मैंने खुद को इतना बड़ा कर लिया कि कोई हाथ मुझ तक ना पहुंच सके। मैंने अपनी सल्तनत खड़ी की, गुरूर का हौल बनाया, ताकि दुनिया को लगे मैं नाकाबिले शिकस्त हूँ। लेकिन अपने जिस्म पे रेंगते वो हाथ, वो आज भी मुझे नींद में झंझोड़ते हैं। फलक का दिल सीने में किसी कफस की तरह फड़फड़ाने लगा। उसने कभी रईस को, रूह को इतना बेलिबास, इतना बेबस नहीं देखा था। एक लम्हे को वो कुछ कह न सकी। हवा मजीद ठंडी हो गई थी। धुंध बालकनी के फर्श पर यूं बिछ गई जैसे किसी ने सफ़ेद कफन डाल दिया हो, और रईस की आवाज़ उस सफ़ेद खालीपन में गूंज कर फलक की रूह तक जा पहुंची थी। वो लफ्ज़ सर्वाइवर फलक के दिल पे पत्थर की तरह गिरा था। उसने लम्हा भर आंखें बंद कर लीं। वो नहीं जानती थी कि उसके सामने खड़ा रईस औरंगजेब, जो बज़ाहिर गुरूर और संगदिली की दीवार लगता है, अंदर से किस जहन्नुम में जलता रहा था। तो ये है वो कहानी, वो गुरूर जो आप ओढ़ते हैं, वो संगदिली जिसे आप अपना ताज बना के रखते हैं, दरअसल अपनी टूटी हुई हुर्मत को छुपाने के लिए है। रईस कुछ ना बोला, जबड़े मजीद भिंच गए। कितनी अजीब बात है ना, जो दूसरों का दिल तोड़ने को अपना हक समझता रहा, दरअसल खुद एक औरत की वजह से पामाल हुआ। आप दूसरों के जख्मों पे नमक छिड़कते रहे, मरहम भी रखते रहे, लेकिन कोई नहीं जानता था कि आपके अपने जख्म रिश्ते हैं। रईस धुंध में नजरें जमा के खड़ा रहा, जबकि वो उसकी पुश्त घूरती रही। तुम सोचती हो मैं दिल तोड़ने का शौकीन हूँ? नहीं, मैं बस बदला लेता हूँ। हर बार किसी का दिल तोड़कर, अपनी जानिब बढ़ने वाला हाथ झटक कर, मैं खुद को यकीन दिलाता हूँ कि मैं अब भी जिंदा हूँ, कि वो रात मुझे ख़त्म नहीं कर सकी। लेकिन क्या आप वाकई जिंदा हैं या फिर अब भी उसी रात में कैद हैं? रईस के लब कपकपाए। उसने सिर झुका लिया। मैं कभी बाहर नहीं निकला।
مینار کی موت نے مجھے بھی مار دیا تھا، گردیزیوں نے مجھے رون ڈالا، اس کے بعد جو بچ گیا وہ غرور سے بنا ہے۔ میں نے اپنے ہیروں کی چمک اتنی بڑھا دی ہے کہ کوئی میرے کھنڈرات کو دیکھ نہیں سکتا، کوئی ان تک پہنچ نہیں سکتا۔ فلک نے لیپ ٹاپ کی اسکرین گرا دی۔ تو آپ کے غرور کے پیچھے دراصل خوف ہے، اور آپ کی سنگدلی کے پیچھے وہ کمزوری ہے جسے آپ دنیا کے سامنے ماننے کی ہمت نہیں رکھتے۔ آپ رئیس اورنگزیب ہیں، آپ کو دنیا دیکھتی ہے، آپ کے پاس تاج ہے، تخت ہے، لیکن اندر سے آپ بھی وہی عام سا لڑکا ہے جو ایک رات مر گیا تھا۔ رئیس کے لبوں پر ایک تلخ مسکراہٹ ابھری۔ اسی لیے میں کسی کی محبت نہیں اپنا سکتا، کیونکہ محبت مجھے مینار کی طرح قید کر دیتی ہے، اور میں اب کسی قید میں واپس نہیں جانا چاہتا۔ فلک نے اس کی پشت سے نظریں نہیں ہٹائیں۔ اس بار اس کی نظروں میں طنز، غم اور دکھ زیادہ تھا۔ لیکن آپ بھول جاتے ہیں کہ محبت قید نہیں ہوتی، محبت زنجیر توڑتی ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ دل توڑ کر آپ آزاد ہیں تو یہ آپ کی سب سے بڑی غلط فہمی ہے۔ آپ آج بھی قید ہیں، اپنی یادوں میں، اپنے دکھوں میں، اپنے غرور میں۔ رئیس خاموش رہا، دھند میں کھڑا، اپنے اندر کی راگ کو چھپائے ہوئے۔ دوسروں کے لیے جو وحشت ہے وہ دراصل میرے اپنے لیے رحمت ہے، کیونکہ میں جانتا ہوں اگر ایک لمحے کے لیے بھی میں نے اپنا غرور اتار دیا تو ٹوٹ کے بکھر جاؤں گا۔ کتنی عجیب بات تھی، دنیا اس کو ایک جابر، ایک مغرور رئیس اورنگزیب سمجھتی تھی، لیکن حقیقت یہ تھی کہ وہ بس ایک لاش تھا جو اپنے ماضی کے قبرستان میں دفن تھا۔ ہوا کے جھونکے نے شعلوں کو چٹخایا، لکڑی کی خوشبو اور دھند کے بوجھل مرگولے اس منظر کے گواہ بن گئے۔ فلک نے اپنی آنکھیں بند کیں۔ وہ جانتی تھی کہ اس لمحے رئیس کے غرور کا خول ذرا سا ٹوٹا تھا، لیکن وہ یہ بھی جانتی تھی کہ یہ زخم، یہ کرب اتنے گہرے تھے کہ شاید کبھی بڑھ نہ سکیں۔ بالکنی پر خاموشی طاری ہو گئی۔ دونوں کے بیچ صرف دھند تھی اور وہ بھاری ماضی جسے لفظوں میں قید کرنا بھی مشکل تھا۔ میں ڈارک سٹارز کی لانچ کے بعد واپس چلی جاؤں گی، اس نے دھیرے سے آگاہ کیا، اور مجھے خوشی ہوگی جب تم اپنی زندگی میں آگے بڑھ جاؤ گی۔ نام تو تم بنا ہی چکی ہو۔ اس بات پر وہ پلٹا، ایک نرم سی نظر اس پہ ڈالی۔ بے وقوف مصنفہ اب اتنی بھی بے وقوف نہیں لگتی تھی۔ فلک نے نظریں سیدھی رئیس کے چہرے پہ گاڑ دی۔ کیا کبھی آپ ماضی سے باہر نکلیں گے؟ کبھی نئی شروعات کریں گے؟ چند لمحے خاموش رہنے کے بعد وہ ہونٹ بھینچ کر گویا ہوا، میں ایک سروائیور ہوں، اور کچھ سچائیاں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو یا تو حیوان بنا دیتی ہیں یا زندہ لاش۔ میں شاید دونوں کے درمیان اٹکا رہ گیا ہوں۔ اس کی کوئی شروعات نہیں ہو سکتی تھی۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتا رہا، اور پھر جن قدموں سے آیا تھا انہی قدموں سے پلٹ گیا۔ فلک کا سر جھک گیا اور بالکنی میں ٹھنڈ مزید بڑھ گئی۔ وقت تیزی سے اڑا اور اگلا منظر فلک کے گھر کا تھا۔ لاؤنج کی سفید چھت پر جھولتا فانوس مدھم روشنی دے رہا تھا۔ لاؤنج بھرا ہوا تھا، مگر ہر شخص جیسے اپنی اپنی خاموشی میں قید تھا۔ باہر بارش کے بعد کی نمی ہوا میں پھیلی تھی، شیشوں پر ہلکی دھند بیٹھی تھی، اور اسٹیل کے آتش دان میں جلتی لکڑیوں کی کرچیں بار بار چٹک رہی تھیں۔ فلک صوفے کے ایک کونے پہ بیٹھی تھی۔ اس کی آنکھوں کے نیچے سائے گہرے ہو چکے تھے، ہاتھوں میں اب بھی کپکپاہٹ تھی۔ وہ رئیس کی باتیں ذہن سے جھٹکنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر سب کچھ اندر گھوم رہا تھا۔ مینار کا جال، فجر کی صورت، رئیس کا ماضی، اور وہ اعتراف جو اب اس کے دل پر ایک نوکیلے پتھر کی طرح رکھ دیا گیا تھا۔ اس کی ماں نگین بیگم بھاری شال اوڑھے سامنے کرسی پہ بیٹھی تھیں۔ ان کے ہونٹ بار بار واہ ہوتے، مگر وہ بولنے سے پہلے رک جاتی۔ بشارت، فخر اور وجاہت عالمگیر سبھی وہاں موجود تھے۔ بالآخر خاموشی ٹوٹی، فخر کی آواز گونجی، یہ سب کھیل تھا؟ مینار زندہ تھی؟ فجر اس کی عکاسی ہے اور ہم پھنس چکے ہیں۔ نہیں، ہمارا اس کھیل سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم واپس جا رہے ہیں کل ہی۔ بشارت بھائی نے اپنا فیصلہ سنایا۔ فلک یوں ہی بیٹھی رہی، انگلیاں ایک دوسرے میں پیوست کیے، جبکہ ترنم بیگم کا سر جھکا ہوا تھا۔ وہ جب سے مینار سے ملی تھی انہوں نے کوئی رد عمل نہیں دیا تھا، کوئی بات نہیں کی تھی، انہیں بس خاموشی لگ چکی تھی۔ اپنا سامان باندھ لو فلک پتر، اب ہم یہاں نہیں رک سکتے۔ وجاہت عالمگیر کی آواز سنائی دی، اور اس بار فلک نے سر اٹھایا۔
ऐसे कैसे वापस चले जाएं? जो हो रहा है क्या आप लोगों को फर्क नहीं पड़ता? उसने हैरत से सबको देखा। नहीं, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये सब किया धरा रईस का है, वो खुद देख लेगा। बशारत भाई फिर से गोया हुए। रईस का किया धरा? मीनार जिंदा है, वो मरी नहीं है। रईस उसके कत्ल से बरी जिम्मा है और आप कह रहे हैं कि उसका किया धरा है? वो बेयकीनी से बशारत भाई को देखने लगी। देखो बच्चे, ये जज्बाती होने का वक्त नहीं है। हाँ ठीक कहा भाई आपने, ये जज्बाती होने का वक्त नहीं है। ये खानदान कभी जज्बाती हुआ भी है? क्या इस खानदान ने कभी जज्बात महसूस भी किए हैं? क्या किसी को पता भी है रईस ने क्या कुछ सहा है? उसकी नज़रें सबसे होती अहमद औरंगजेब साहब पे आके ठहर गईं। वो भी आज इस इजलास के अहम रुकन थे। क्या आपको पता है दादाजी कि आपके पोते ने क्या कुछ सहा है? औरंगजेब साहब के चेहरे पर गहरा मलाल था। तुम उस पर यकीन करती हो फलक? क्या ये सब महज एक कहानी नहीं जो उसने अपने बचाव के लिए गढ़ी हो? फखर ने फौरन कहा, काश ये कहानी होती, काश वो सब एक ड्रामा होता। जिस शख्स ने सब कुछ खो दिया, जो मीनार के हाथों कैद रहा, जो गर्देसी खानदान की साजिशों में पिस गया और फिर अगवा, तशद्दुद और वो सब जो उस पे बीता। वो सांस के लिए रुकी, फिर होंठ काटते हुए कहा, ऐसा जख्म घड़ कर कोई जिंदा नहीं रह सकता। वो जीता जागता सबूत है, लेकिन हमारा उससे कोई लेना देना नहीं है। वो हम सब से बहुत ऊंचा है, वो अपना बचाव कर लेगा। बशारत भाई फिर से बोले, आज वो अपना बचाव कर सकता है, मगर सालों पहले अब्बा? उसने बराह रास्त अपने बाप को मुखातिब किया। सालों पहले वो बच्चा था, खूनी रिश्ता था आपसे, फिर आपने क्यों इतनी बेएतनाई बरती? उनके पास कोई जवाब नहीं था। जब सालों उन्होंने बहन की खबर नहीं की तो फिर भतीजा किस गिनती में आता था? बस करो फलक, तुम हमारी नरमी का नाजायज़ फ़ायदा उठा रही हो। बशारत भाई इस सारे मामले से तंग आ चुके थे। ये सुनते ही फलक के चेहरे पर इस्तेहज़ा उभरा। जब अपनी बेटी पे गुजरी तो आप सबको खानदान की दूसरी बेटी का एहसास हुआ। उसने तरन्नुम बेगम की जानिब देखा। जब अपने बेटे पे गुजरेगी, क्या तब आपको रईस के दर्द का एहसास होगा अब्बा? उसका सवाल फिर से अपने बाप से था, जिन्होंने पलट कर कभी खबर नहीं ली। चच्चा ज़ाद भाई मर चुका था, मगर उसका बेटा जिंदा था। चच्चा भी जिंदा था, फिर क्यों वो गाफिल हो गए थे? तुम अब भी उसकी हमायत कर रही हो? तुम्हारा दिमाग खराब हो चुका है। बशारत भाई गुस्से से कहते उठ खड़े हुए। मत भूलो कि तुम्हारा अब उससे कोई रिश्ता नहीं है। अपना सामान बांधो, हम वापस जा रहे हैं। फैसला सुना दिया गया। फलक कई लम्हे उन्हें देखती रही, जो गुस्सा जब्त करने की कोशिश कर रहे थे, और फिर वो अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। मैं कहीं नहीं जा रही, उसने भी ऐलान किया। तब तक नहीं जब तक मेरा कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म नहीं हो जाता। एक जताती नज़र सब पे डाली। मैं सिर्फ आलमगीर ख़ानदान की बेटी नहीं हूँ, मैं एक औरत भी हूँ, इंसान हूँ, और मेरा नाम, मेरा मकाम, जो मैंने इतनी मेहनत से बनाया है, क्या आप लोगों को एहसास है? उसकी सांस फूल चुकी थी। मैं यहाँ किसी और के लिए नहीं रुकी हुई, मैं यहाँ अपने लिए हूँ। मैं खुद को चुन रही हूँ, अपनी ज़ात को, अपनी पहचान को, अपने मकाम को, और मेरे साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं कर सकता। ऐसे कैसे चली जाती? आलमगीर ख़ानदान की ज़बान की अहमियत थी तो क्या उसकी ज़बान कुछ भी नहीं? क्या वो इंसान नहीं? फलक तुम? बशारत गुस्से से उसकी जानिब बढ़े, मगर फ़ख्र आगे बढ़कर उन्हें थाम चुका था। तुमने जो कहा हमने वो सब किया, अब क्यों हमारी नाक कटवाना चाहती हो? उम्र देखिए अपनी, 27 की होने वाली हो और अभी तक शादी नहीं हुई। तुम जानती हो रोज़ कितने सवाल उठते हैं हम पे? वो दांत भींचते बोलते रहे, जबकि फलक यूं ही खड़ी रही। मेरी शादी की फिक्र करने की ज़रूरत आपको नहीं है। ये फैसला अब्बा जी करेंगे, और तभी करेंगे जब मैं उन्हें कहूँगी। आप मेरी फिक्र छोड़ दें। ये सुनते ही बशारत बाई का चेहरा मजीद सुर्ख पड़ा। वो फ़ख्र से खुद को छुड़ाते आगे बढ़े, और फिर चटाख की आवाज़ उभरी। एक जोरदार थप्पड़ फलक के चेहरे पर पड़ चुका था, जो उसके गाल पर निशान छोड़ गया। गाल पर उभरने वाली जलन के साथ साथ दिल में दर्द उठा था, जिसे फलक ने आंखें मीच कर जब्त किया। बशारत, अपने हाथ काबू में रखो। जहां आलमगीर उठ खड़े हुए। आप इसे नहीं देख रहे अब्बा जी? ये कैसे अपनी मनमानी करती जा रही है, ये कैसे हमारे हाथों से निकलती जा रही है। इसे आज़ादी दी है, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि ये इसका गलत फ़ायदा उठाए। कल को कोई बात हो गई तो? मैंने ऐसा कुछ गलत नहीं किया जिससे आप सब पे उंगलियां उठें। मैंने आप सबका नाम रोशन किया है, उस पर कालक नहीं मिली। वो भराई हुई आवाज़ में बोली। आंसू रोकने की भरपूर कोशिश की जा रही थी। फलक आलमगीर, ये नाम मुझे ख़ानदान ने दिया, मगर इसे बनाया मैंने है, और मैं ये हक रखती हूँ कि अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला खुद कर सकूँ, और इसकी इजाज़त मुझे मेरे अल्लाह ने दी है। वो एक तेज़ जलती हुई नज़र सब पे डालकर सीढ़ियों की जानिब बढ़ गई।
وہ کچھ غلط نہیں کر رہی تھی، پھر سزا کیسی؟ ایک گھر ہی تو بنایا تھا اس نے، پھر اسے کیسے چھوڑ دیتی؟ لاؤنج ایک بار پھر خاموش ہو گیا، صرف لکڑیوں کے جلنے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ ہر چہرے پر ایک الگ فیصلہ، ایک الگ سوال تھا۔ ترنم بیگم جانتی تھیں کہ یہ خاموشی طوفان سے پہلے کا سکوت تھی، مینار کی اصلیت، رئیس کا راز اور خاندان کی بکھری سانسیں، سب مل کر ایک نئے موڑ کی طرف اشارہ کر رہی تھی۔ شام کی سرخی اب گہری نیلاہٹ میں بدل چکی تھی، باہر کی بارش تھمے دیر ہو چکی تھی، مگر ہوا میں اب بھی ٹھنڈی نمی اور کچی مٹی کی ہلکی خوشبو تھی۔ فلک اپنے کمرے کی کھڑکی سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی، اس کے چہرے پر پڑا تھپڑ کا نشان اب صرف ایک سوجن کی صورت میں موجود تھا، لیکن دل پہ لگا زخم ابھی تازہ تھا۔ آنکھیں رونے سے سوجی ہوئی تھیں، لیکن ان میں ایک نئی سختی، ایک مضبوط فیصلہ ابھر چکا تھا۔ وہ اپنے لیے خود کو چن چکی تھی۔ دروازہ آہستہ سے کھلا اور فخر اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ایک ٹرے تھی جس پہ کھانا رکھا تھا۔ وہ کمرے کی خاموشی کو توڑے بغیر احتیاط سے ٹرے سائڈ ٹیبل پہ رکھ کر مڑا۔ فخر کا چہرہ بھی تھکا ہوا اور پریشان تھا، اس کی آنکھوں میں ایک کشمکش تھی، خاندان کی روایتوں کا بوجھ اور اپنی بہن کے لیے محبت کا احساس۔ فخر اس کے سامنے زمین پر آلتی پالتی مار کے بیٹھ گیا۔ ایک لمحے کی خاموشی رہی، پھر فخر نے آہستگی سے فلک کا ہاتھ تھاما۔ مجھے معاف کر دینا فلک، میں نہیں روک سکا بشارت بھائی کو، اس نے تعصب سے کہا۔ فلک نے سر ہلایا، اس کی آواز اب بھی بھرائی ہوئی تھی، لیکن اس میں اب ٹٹخنے کی بجائے دھندلی پختگی تھی۔ آپ قصوروار نہیں ہیں، یہ خاندان کی دہائیوں کی گھٹی ہوئی گھٹن تھی جو آج پھوٹ نکلی۔ میرا قصور اتنا ہے کہ میں نے اپنے لیے آواز بلند کی۔ فخر نے آہ بھری اور کمرے کے مدھم ماحول میں اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ اگر مون سینگ جی کا حق ہے تو فلک عالمگیر بھی فلک عالمگیر کی ہے۔ اس نے اپنے آنسو بے دردی سے رگڑ ڈالے۔ مون سینگ جی ایک کورین ڈرامہ اٹس اوکے ٹو ناٹ بی اوکے کا کردار ہے جو کہتا ہے اس پر صرف اس کا حق ہے۔ فخر کئی لمحے اسے دیکھتا رہا، پھر آہستہ سے گویا ہوا۔ تم نے ایک بار کہا تھا کہ مرد ذات عورتوں کو نہیں سمجھ پاتے، شاید تم اس وقت ٹھیک کہتی تھی۔ میں جب سے یہ سب ہوا ہے، میں نے پہلی بار خود کو تم سے، پھپھوں سے اور یہاں تک کہ فجر اور مینار کے غم سے جوڑنے کی کوشش کی ہے۔ میرا دماغ کہتا تھا کہ تمہیں سب چھوڑ کے واپس جانا چاہیے، یہ ہماری روایت ہے، مگر آج مجھے احساس ہوا کہ تم صحیح ہو۔ تم کوئی جائیداد نہیں ہو، نہ کوئی معاہدہ، نہ کوئی وعدہ، تم انسان ہو، فلک عالمگیر ہو، تم اپنے لیے بنی ہو۔ فلک نے نم آنکھوں سے فخر کو دیکھا، برسوں کی گھٹن، محبت اور بغاوت کے بیچ فخر کا یہ اعتراف اس کے لیے ایک تازہ ہوا کا جھونکا تھا۔ ابا جی اور بشارت بھائی دونوں غصے میں ہیں، وہ سب کل صبح جا رہے ہیں، انہوں نے سب کو یہ بھی کہہ دیا ہے کہ اگر تم نے یہاں رہنے کی کوشش کی، جانے سے انکار کیا تو۔ فخر کہتے کہتے رک گیا۔ تو کیا؟ فلک نے بےتابی سے اسے دیکھا۔ تو وہ تم سے سارے رشتے توڑ لیں گے اور مجھ سے بھی۔ انہیں غصہ ہے کہ میں تمہارا ساتھ دے رہا ہوں، اور وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ تمہارے اس فیصلے کے پیچھے صرف اور صرف رئیس ہی وجہ ہے۔ فخر کی آنکھوں میں گہری تشویش تھی، وہ سوچ رہے ہیں کہ تم یہ سب اس کے لیے کر رہی ہو، اس سے متاثر ہو کے۔ فلک کا چہرہ اس بات پر سرخ ہوا، وہ کچھ دیر اسے دیکھتی رہی۔ میں جھوٹ نہیں بولوں گی، ہاں، رئیس اور اس کا قصہ میرے دل پہ ایک بوجھ بن چکا ہے۔ اس کے درد نے مجھے انسان ہونے کا احساس دلایا جو ہم خاندان والے شاید بھول چکے تھے۔ لیکن اس نے بوجھل سانس لی اور فخر کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اپنی بات مکمل کی۔ لیکن میں صرف اس کے لیے نہیں رکی ہوں، میں یہاں کسی فرد کے لیے نہیں، اپنے اس مقام کے لیے، اپنے اس گھر کے لیے، اپنے ہونے کے لیے رکی ہوں۔ اگر اس کی کہانی نہ بھی ہوتی اور مجھے واپس جانا پڑتا، تب بھی میں اپنے کام اور اپنے خواب کو چنتی۔ میں نے وہ کانٹریکٹ اپنی پہچان کے لیے سائن کیا تھا، نہ کہ کسی کے بچاؤ کے لیے۔ یہ میرا میدان عمل ہے، یہ میرا فیصلہ ہے۔ فخر کے چہرے پر اطمینان کی ایک لہر دوڑ گئی، وہ بہن کو ایک نئے زاویے سے دیکھ رہا تھا۔ تو پھر ٹھیک ہے۔ فخر نے گہرا سانس لیا، اس کے ہاتھ کو چھوڑا اور ٹیبل پہ رکھے کھانے کو فلک کے قریب کیا۔ تم یہ سب صرف اپنے لیے کر رہی ہو اور میں یہی سننا چاہتا تھا۔ اس نے اپنا سر جھکا کے کہا، اب سنو میری بات۔ اگر تم کل کو اٹھ کے کہتی ہو کہ میں یہاں رئیس کے لیے رکی ہوں، تو میں آج ہی سارا سامان باندھ کے تمہیں زبردستی واپس لے جاؤں گا۔ میرا اور تمہارا رشتہ خاندان کی بیٹی ہونے پہ منحصر نہیں، فلک، تم چھوٹی بہن ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں،
لیکن فلک تڑپ اٹھی۔ لیکن کچھ نہیں، تم میرا چناؤ ہو، خاندان میرے چناؤ پہ ناراض ہے تو ہوں، ابا جی بھی ناراض ہیں تو صحیح۔ جب انہوں نے سالوں پہلے اپنی بہن کو اس لیے چننے سے انکار کر دیا کہ انہوں نے اپنے لیے سٹینڈ لیا تھا، تو میں بھی ان کا بیٹا ہوں۔ اگر میری بہن اپنی زندگی چنتی ہے اور خاندان اس پہ سوال اٹھاتا ہے تو میں بھی اپنے اصول چن رہا ہوں۔ تم اپنا بچاؤ کر رہی ہو اور میں تمہیں چن رہا ہوں، کیونکہ میں بھی فخر عالمگیر ہوں۔ فخر نے ایک عجیب سے عزم اور محبت کے ساتھ کہا۔ فلک کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ یہ آنسو اس تھپڑ کے درد کے نہیں تھے، نہ ہی اپنوں کی بے اعتنائی کے، یہ اس اعتراف کے تھے جس نے اسے احساس دلایا کہ وہ بالکل اکیلی نہیں ہے۔ شکریہ، اس نے بمشکل کہا۔ فخر نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ اب یہ کھانا کھا لو، تم کمزور ہو جاؤ گی تو رئیس کا بچاؤ کیسے کر پاؤ گی؟ اور کیا کہا تم نے کہ ہمارا نام روشن کیا ہے، کالک نہیں ملی؟ ہاں، تمہاری یہ جرت، تمہارا یہ اعتماد، یہی تمہارے نام کو چمکائے گا۔ میرے نزدیک تو یہی حقیقت ہے۔ فخر اٹھا اور فلک کے سر پر بوسہ دیا۔ تم اپنا خیال رکھنا۔ میرا مزید کوئی سوال نہیں ہے، میں صبح تک باہر رہوں گا، لیکن تمہارا گھر یہاں ہی ہے، مجھے پتہ ہے تم یہیں رہو گی۔ فخر دروازے تک پہنچا، پھر رک کر مڑا۔ اور فلک، جب یہ سب ختم ہو جائے تب بھی خود کو مت بھولنا، خود کو چنتے رہنا، تم اہم ہو، بہت اہم۔ وہ کمرے سے نکل گیا۔ فلک وہیں بیٹھی رہی۔ اس کے سامنے پڑی روٹی اور سالن کو اس نے غور سے دیکھا۔ ایک نیا عزم اس کے دل میں جگمگا رہا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ اس کی لڑائی اب ایک نئے مرحلے میں داخل ہو چکی تھی۔ یہ صرف رئیس مینار یا گردیسی خاندان کی سازش کا معاملہ نہیں تھا، یہ اب فلک عالمگیر بمقابلہ عالمگیر خاندان کی روایات کا امتحان تھا، اور اس کی طاقت، اس کا بھائی، اب اس کے ساتھ تھا۔ شادی، ایک زہر خوردہ مکالمہ۔ میں 27 برس کی ہونے والی ہوں۔ عمر کی اس دہلیز پر آ کر ایک عورت کو سب سے زیادہ جو سوال سننے کو ملتا ہے وہ یہی ہے، اب تک تمہاری شادی کیوں نہیں ہوئی؟ یہ سوال کسی تعارف کا پہلا جملہ بن جاتا ہے، خاندان کے ہر اجتماع کی گونج، ہر ملاقات کی پرچھائی، جیسے کسی عورت کی زندگی کا حاصل یہی ہو کہ وہ ایک دن کسی کے نام منسوب کر دی جائے۔ میں اکثر سوچتی ہوں، کیا واقعی شادی ایک وقت کے تعین کے ساتھ پیدا ہونے والا رشتہ ہے؟ کیا یہ گھڑی کی سوئیوں کا محتاج ہے؟ ہماری معاشرت میں شادی کو مقدس ادارہ مانا جاتا ہے، اور یہ سچ ہے کہ یہ رشتہ انسان کی زندگی کو سنبھالتا ہے، لیکن المیہ یہ ہے کہ ہم نے اسے اتنا بھاری بوجھ بنا دیا ہے کہ عورت کی اپنی ذات، اس کے خواب، اس کی پہچان سب پس پشت ڈال دیے جاتے ہیں۔ ایک لڑکی کی عمر جیسے ہی 20 کے ہندسے کو چھوتی ہے، رشتوں کی تجویزیں آنے لگتی ہیں۔ 20 سے 25 تک نہ ہو تو خاندان کی پیشانیوں پہ بل پڑنے لگتے ہیں، اور اگر 30 کے قریب پہنچ جائے تو گویا وہ خطرے کی لکیر پہ کھڑی ہے۔ لیکن کیا شادی کا فیصلہ صرف عمر کے حساب سے ہونا چاہیے؟ کیا ایک لڑکی کے خواب، اس کے کریئر، اس کی ذہنی پختگی، اس کے زخم بڑھنے کا وقت کوئی معنی نہیں رکھتے؟ کبھی ہم رشتے خود نہیں ٹھکراتے، حالات ٹھکرا دیتے ہیں۔ کبھی سامنے والا ساتھ دینے کا دعویٰ کرتا ہے مگر وقت آنے پہ ہاتھ چھوڑ دیتا ہے۔ کبھی ایک رشتہ اپنے اندر اتنی تلخی گھول دیتا ہے کہ اگلا قدم اٹھانے کے لیے انسان کو سالوں درکار ہوتے ہیں۔ یہ سب حقائق ہیں۔ ہم سب اپنی زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پر ان سے گزرتے ہیں، لیکن معاشرہ یہ نہیں دیکھتا کہ ایک انسان کیوں تیار نہیں تھا یا کیوں اس نے انکار کیا۔ وہ صرف ایک ہی جملہ دہراتا ہے، ابھی تک تمہاری شادی کیوں نہیں ہوئی؟ شادی کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ وہ زہر ہے جو ایک ناکام تعلق یا کسی دھوکے سے ہمارے اندر سرایت کر جاتا ہے۔ کبھی یہ زہر ایک ٹوٹے رشتے کی شکل میں ہوتا ہے، کبھی کسی ٹراما کی صورت، کبھی کسی ایسے دھوکے میں جو انسان کی اپنی شناخت کو ہی نگل لیتا ہے۔ ایسے وقت میں کسی عورت کو مزید دباؤ میں دھکیلنا گویا اس کے زخموں پر نمک چھڑکنے کے مترادف ہے۔ ہم بھول جاتے ہیں کہ وقت ہر انسان کا سب سے بڑا علاج ہے، لیکن ہمارے معاشرے میں صبر کم اور فیصلے زیادہ بانٹے جاتے ہیں۔ زہر خوردہ پری میں آج ایک اور موضوع کا اضافہ ہو چکا تھا، اور آج پھر اس کی انگلیاں کی بورڈ پر تیزی سے پھسل رہی تھیں۔ میرا سوال یہ ہے، کیا لڑکی پہلے اپنی پہچان نہیں بنا سکتی؟ کیا وہ اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کا حق نہیں رکھتی؟ کیا وہ اپنی صلاحیتوں سے دنیا میں جگہ نہیں بنا سکتی تاکہ جب وہ کسی کا ہاتھ تھامے تو اعتماد کے ساتھ تھامے، کمزوری کے ساتھ نہیں؟ ہم کیوں بھول جاتے ہیں کہ شادی ایک ساتھ چلنے کا رشتہ ہے، سہارا دینے کا تعلق ہے،
اگر عورت خود اپنی بنیاد کو مضبوط نہ کر سکے تو وہ کسی کا سہارا کیسے بنے گی؟ عورت کو یہ حق ہے کہ وہ اپنی زندگی کو اپنی شرائط پر جیے، اگر وہ چاہے تو 20 برس میں شادی کرے، اگر چاہے تو 30 برس کے بعد کرے، اگر وہ چاہے تو کبھی نہ کرے۔ یہ فیصلہ اس کے ہاتھ میں ہونا چاہیے، معاشرے کے نہیں۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارا معاشرہ عورت کو اپنی ذات کی بجائے ایک بوجھ سمجھتا ہے، جیسے وہ صرف کسی اور کے گھر کی زینت بننے کے لیے پیدا ہوئی ہو۔ شادی زندگی کا ایک جزو ہے، لیکن یہ زندگی کا حاصل نہیں۔ یہ ایک سفر ہے، لیکن یہ منزل نہیں۔ عورت کی پہچان اس کے رشتے سے نہیں، اس کی ذات سے ہونی چاہیے۔ میں 27 برس کی ہوں، شاید کل سب پوچھے ابھی تک تمہاری شادی کیوں نہیں ہوئی، اور میں ہنس کے کہوں گی کیونکہ میں ابھی تک اپنی پہچان بنا رہی ہوں، کیونکہ جب میں کسی کا ہاتھ تھاموں گی تو یہ جان کے تھاموں گی کہ میں نے خود کو جھٹلایا نہیں، بلکہ ایک انسان کو اپنایا ہے۔ میں یہ جان کر تھاموں گی کہ اب میں مخلص ہوں، میں یہ جان کے تھاموں گی کہ ہاں اب میں تیار ہوں۔ لیکن کیا آپ تیار ہیں؟ پیلس کی اونچی محرابوں والے لاؤنج میں خاموشی اپنی پوری رعنائی سے قائم تھی۔ باہر برف مسلسل برس رہی تھی اور کھڑکیوں کے پار سفید گالوں کی تہ زمین پہ بچھتی گئی۔ درختوں کی اریاں شاخیں بوجھ کے نیچے جھک کر ایک بے بسی کی تصویر بنی کھڑی تھیں۔ اندر بھاری آتش دان میں آگ جل رہی تھی، جس کی سنہری روشنی سرمئی اور بھوری دیواروں پر لرزتے سائے ڈال رہی تھی۔ اس سکوت میں صرف ایک آواز گونج رہی تھی، اخبار کے اوراق پلٹنے کی۔ مسٹر جوزف اپنی مخصوص کرسی پر نیم دراز بیٹھے تھے، سیاہ بالوں کے بیچ چمکتی ہوئی پیشانی اور آنکھوں پہ ٹکی اینک کے پیچھے ایک سکون بھری سنجیدگی تھی۔ ان کی انگلیاں پرسکون انداز میں اخبار کے صفحے پلٹ رہی تھیں، جیسے دنیا میں کوئی طوفان اٹھا ہی نہ ہو۔ لیکن سیڑھیوں کے کنارے پر قدموں کی آہٹ نے ماحول کی فضا بدل دی۔ جارج نیچے اتر رہا تھا، ہر قدم کے ساتھ اس کے کندھے مزید جھک رہے تھے۔ اس کے چہرے پر ایسی مردنی چھائی تھی جیسے وہ ایک لمحے میں برسوں کا سفر طے کر آیا ہو۔ آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے، ہونٹ خشک اور نگاہوں میں خوف اور تھکن کی ملی جلی جھلک۔ وہ نیچے پہنچ کر رک گیا، سامنے مسٹر جوزف کو دیکھا، ابھی بھی اخبار میں گم، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ اس کے دل کی دھڑکن بے قابو ہو گئی۔ لمحے بھر کو وہ بچپن میں لوٹ گیا، جب کوئی غلطی کرنے پر باپ کے سامنے کھڑا ہو کے اسے لگتا تھا زمین پھٹ جائے۔ آج بھی ویسا ہی لگ رہا تھا۔ مسٹر جوزف کی کرسی کے پیچھے دیوار پہ ٹنگی ان کی وہ ڈریکولا جیسی تصویر اپنی ہیبت لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ قریب پہنچ کر آخرکار اس نے لب کھولے۔ ڈیڈ، اس کی آواز بھاری تھی، مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ مسٹر جوزف نے اخبار کے کونے کو ہلکا سا موڑا مگر نظریں نہ اٹھائیں۔ سن رہا ہوں۔ جارج نے گہرا سانس لیا۔ آپ نے دیکھا نا جو کچھ ہو رہا ہے، ویڈیو، خبریں، لوگوں کی باتیں، پورا میڈیا میرے خلاف ہے۔ آپ کچھ نہیں کہیں گے، نہ غصہ کریں گے، نہ سوال؟ مسٹر جوزف نے اخبار سے نظریں ہٹائے بغیر صفحہ پلٹا۔ غصہ؟ ان کی آواز پرسکون مگر گہری تھی۔ غصہ تو اس پہ آتا ہے جس سے توقع نہ ہو اور وہ دھوکہ دے۔ میں نے تمہیں ہمیشہ لڑنا سکھایا ہے جارج، حالات چاہے جتنے بھی کڑے ہوں۔ ایک جوزف کبھی جھکتا نہیں۔ مجھے یقین ہے تم اسے ہینڈل کر لو گے۔ یہ سن کر جارج پل بھر کو ساکت رہ گیا۔ اسے لگا تھا کہ مسٹر جوزف اس پہ برہم ہوں گے، ایک بار پھر اسے بزدل کہیں گے، مگر نہیں، آج انہیں یقین تھا وہ ہینڈل کر لے گا۔ مگر ڈیڈ، میری وجہ سے آپ پہ انگلیاں اٹھ رہی ہیں، پورا معاشرہ آپ کو قصوروار ٹھہرا رہا ہے کہ آپ نے مجھے قابو میں نہیں رکھا۔ میں شرمندہ ہوں۔ اب مسٹر جوزف نے پہلی بار اخبار طے کیا اور میز پہ رکھ دیا۔ ان کی گہری آنکھیں سیدھا جارج کے اندر تک اتر گئیں۔ شرمندگی انسان کو توڑ دیتی ہے مگر احساس غلطی اسے مضبوط بناتا ہے۔ ہاں، تم نے غلطی کی ہے۔ ایک لمحے کی کمزوری تھی، مگر کمزوری کو کمزوری تبھی کہا جاتا ہے جب اسے تسلیم کیا جائے، باقی دنیا کے لیے وہ جرم ہے۔ جارج نے سر جھکا لیا جیسے ہر لفظ اس کی ہڈیوں میں چبھ گیا ہو۔ میں جانتا ہوں، اور میں اس کا بوجھ اپنی زندگی بھر اٹھاؤں گا۔ یہ سنتے ہی مسٹر جوزف کی آواز میں سختی آ گئی۔ بوجھ اٹھانا کافی نہیں جارج، تمہیں ثابت کرنا ہوگا کہ تم اس بوجھ کے نیچے دبنے کے بجائے اس سے اوپر اٹھ سکتے ہو۔ تمہاری وجہ سے آج میرا نام، میرا وقار داؤ پہ ہے، مگر مجھے یقین ہے کہ یہ انگلیاں تم خود جھکاؤ گے، اور میں نے تمہیں بوجھ اٹھانے کے لیے پیدا نہیں کیا۔ لاؤنج میں خاموشی چھا گئی۔ آگ کے شعلے بھڑکے اور روشنی جارج کے جھکے ہوئے چہرے پر لہر سی ڈال گئی۔
اس کے اندر ایک عجیب سا کرب تھا مگر ساتھ ہی ایک فیصلہ بھی جنم لے رہا تھا۔ اس نے دھیرے سے جواب دیا، میں کوشش کروں گا ڈیڈ، میں سب ٹھیک کروں گا۔ مسٹر جوزف نے کرسی کی پشت پر سیدھے ہو گئے۔ کوشش نہیں، یقین چاہیے۔ یہ وہ امتحان ہے جس میں اگر تم گرے تو پھر جوزف نام کبھی سر نہیں اٹھا سکے گا۔ جارج نے گہرا سانس لیا، جیسے اپنے اندر طاقت بھرنے کی کوشش کر رہا ہو۔ اس کی آنکھوں میں نمی تیر رہی تھی مگر اس نے پلکیں جھپکا کر چھپا لی۔ جی ڈیڈ۔ وہ دھیرے دھیرے مڑنے لگا، قدم جیسے بھاری پتھروں میں ڈھلے ہوں۔ لیکن کچھ دور چلا ہی تھا کہ مسٹر جوزف کی آواز دوبارہ ابھری، اس بار پہلے سے کہیں نرم، کہیں زیادہ باپ کی سی۔ جارج! وہ رکا، پلٹا۔ مسٹر جوزف کی آنکھوں میں ایک انکہی ملال کی چمک تھی۔ تم میرے بڑے بیٹے ہو، مجھے تم پہ فخر ہے، لیکن اگر تم یہ سب ٹھیک نہ کر پائے تو میں تمہیں اٹھا کے باہر پھینک دوں گا۔ یہ سنتے ہی جارج منہ بھینچے ہنس دیا، آنکھوں میں نمی ابھر آئی۔ پوری زندگی اس نے یہی تو سننا چاہا تھا۔ اتنا تو وہ جانتا تھا کہ اس کا باپ ایک روایتی باپ نہیں تھا، مگر وہ کبھی اپنے محبت کا برملا اظہار نہیں کر سکتا تھا۔ وہ سونے کا نوالا کھلا کر شیر کی نظر رکھتا تھا۔ میں سب ٹھیک کر دوں گا، اس نے لب بھینچے مسکراہٹ اور آنسو روکتے کہا۔ بھاری اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ چند منٹ کی خاموشی چھا گئی، پھر مسٹر جوزف کی آواز سنائی دی، خود کو وہ سزا مت دینا جو میری ہے۔ ان کے الفاظ پر جارج الٹ گیا۔ جینی کا نام سنتے ہی جارج کے چہرے کی رنگت بدل گئی۔ تم جانتے ہو، میں نے اپنی زندگی میں سب کچھ پا لیا مگر ایک سچی محبت کو تھام نہ سکا۔ وہ میری سزا ہے، تم اسے اپنے حصے کی سزا مت بناؤ۔ تم ایک اچھے پارٹنر کے حقدار ہو، اور اگر تم نے اس موقع کو ضائع کیا تو یاد رکھنا، یہ زخم زندگی بھر نہیں بھریں گے۔ جارج کا دل زور سے دھڑکا اور سینے میں ہی ساکت ہو گیا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے کئی مناظر گھومنے لگے۔ جینی کی وہ ہنسی، وہ سوال بھری نظریں، وہ نرمی جو اس کے اندر کی سختیوں کو توڑ دیتی تھی۔ اس نے دھیرے سے سر جھکا لیا۔ جی ڈیڈ۔ لاؤنج میں پھر سکوت پھیل گیا۔ وہ آہستہ آہستہ سیڑھیوں کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے قدم بھلے ہی لڑکھڑا رہے تھے مگر دل میں ایک نیا عزم جنم لے چکا تھا۔ مسٹر جوزف کرسی پر بیٹھے دیر تک جلتی آگ کو دیکھتے رہے۔ آگ کے شعلے جیسے ان کی آنکھوں کی تھکن، ان کے دکھ اور ان کے فخر کو ایک ساتھ منعکس کر رہے تھے۔ باہر برف مسلسل گر رہی تھی مگر اندر اس لمحے ایک باپ اور بیٹے کے بیچ کہی گئی باتیں آنے والے وقت کی بنیاد بنتی گئیں۔ جوزف پیٹرسن، وہ شخص جس نے محبت کو اپنے ہاتھوں سے گنوا دیا۔ میرے عزیز لسنرز، کالج میں جتنا ریکارڈ کر سکتی تھی کیا، بٹ پھر بھی شور آ رہا ہے بار بار۔ کبھی کرو بھائی صاحب شور کرتے ہیں تو کبھی کچھ جو گرلز آئی ہوئی ہیں گراؤنڈ میں وہ کھیل رہی ہیں تو وہ شور کر رہی ہیں۔ لو جی، کھانسی بھی ابھی آنی ہے۔ تو میں کمفرٹیبل نہیں ہوں یہاں پہ ریکارڈنگ کرنے میں، نا مزہ نہیں آ رہا، تو میں باقی اس کو میں ایڈیٹنگ کر کے اپلوڈنگ پہ لگاتی ہوں، باقی گھر جا کے کروں گی۔ سو اس ایک ایپیسوڈ کا آج اس میں گزارا کر لیں، انشاءاللہ آج رات کو ایک اور ایپیسوڈ اپلوڈ کروں گی، ٹھیک ہے؟ اور باقی بہت جلدی فائنل پارٹ آپ کو مکمل طور پہ پہنچا دوں گی 2-3 دنوں کے اندر۔ چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، because that's how you can encourage me and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. اللہ حافظ۔